खबर शामिल करते हैं फैसलाबाद से। फैसलाबाद में सजाद महमूद भट्ट के खत्म चहलम के मौके पर महफिल पाक का इनकाद किया गया। महफिल पाक का गात तलावत कुरान पाक और नात खानी से किया गया। इस मौके पर अलामा गुलाम रसूल ने खिताब किया। शोको सुल्तान भट्ट, एमडी टीवी न्यूज़, फैसलाबाद। بنفس لائقة الموت، صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على حبيبك الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين، صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رسول الله. معزز محترم دوستو بھائیو، آج ہم یہاں محترم سجاد محمود صاحب مرحوم ان کے اصال سواس کے لیے ختم چہلم کے سلسلے میں یہاں ہم حاضر ہیں. اللہ رب العالمین ہم سب کا یہاں حاضر ہونا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور اس پاکیزہ عمل کی برکت سے اللہ رب العالمین ان کے درجات کو بلند فرمائے. ناظرین گرامی، قرآن کریم کے مبارک الفاظ کے مطابق ہر ایک دین روح میں اس دنیا سے رخصت ہونا ہے، اور دنیا کے اندر جو آنے کا نظام ہے اس کے بعد جو مراحل ہیں وہ بھی ایک جیسے ہیں، اور انسان کے اس دنیا سے اس کی روح کے جسم سے جدا ہونے کے بعد کے جو مراحل ہیں وہ بھی قریب ایک جیسے ہیں. لیکن جس طرح اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے سبھی کے حالات ایک جیسے نہیں ہیں، سیم اسی طریقہ سے اس دنیا سے رخصت ہونے کے بعد جو قبر کی منازل ہیں اور آگے جتنے منازل ہیں ان سب میں بھی سب کا نظام جو ہے وہ ایک جیسا نہیں. جیسے یہاں کچھ خوشحال ہیں، کچھ بدحال ہیں، کچھ مشکلات کا شکار ہیں. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم القيامة. آمين. ونفعك منذ غشيك رحمة نفعك ولا يرحم ربنا سندنا كبيرا. دنیا سے جتنے بھی بچے برے بڑے مفاد پا چکے ان کی باتوں کی ہم سب کو پنج گانا نماز پڑھنے کی توفیق، ہم سب کو پنج گانا نماز ذوق اور شوق کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. ان کے گھر میں برکتوں کا نزول عطا فرمائے. ان کے کاروبار میں دن دگنا چھونے ترقیاں عطا فرمائے. ان کے بھائی سجاد